شہباز بھائی کیا کہتے ہیں اس ماحول کے بارے میں؟ یہ ماحول تو کراچی کی جان ہے. یہ جو سارا کریڈٹ جاتا ہے وہ ہمارے جناب علی بھائی، جناب عثمان بھائی اور غفار بھائی، ان کی پوری ٹیم. یہ ان کی پوری ٹیم ہمارے لیے پورا کراچی Thank you.
محل بھائی یہ بتائیں پانی کا ایکسپیرینس کیسا رہا آپ کا؟ الحمدللہ یہ ہمارا جو ایکسپیرینس ہے ماشاءاللہ بڑا اچھا رہا، یہ جو سارا کریڈٹ جاتا ہے وہ ہمارے جناب علی بھائی، جناب عثمان بھائی اور غفار بھائی، ان کی پوری ٹیم، یہ ان کی پوری ٹیم ہمارے لیے پورا کراچی، اور اللہ پاک ان کی محبتوں کو اور ہماری محبتوں کو ان کے ساتھ ہمیشہ بنائے رکھے، اور اللہ پاک اس کو اور مزید بڑھائے، اور ماشاءاللہ ایکسپیرینس بہت اچھا ہماری، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔